इमरान खान की जरूरत है। हमें इमरान खान को बाहर निकालने ताकि हमारे साथ हमारे मुल्क को वो बचाएं, आके मुल्क को जोड़ें और बचाएं। इस वक्त कश्मीर में देखे कैसे लोग बैठ गए हैं, कश्मीर में देखे कि कैसे लोगों ने, सलाम है इनको जो अपने हक के लिए खड़े हो गए हैं। इंशाल्लाह केपी इमरान खान का है और इमरान खान को आपको पता है कि कितनी मोहब्बत है आप सबसे। आपने पहल करनी है, आपने लीड करना है। इंशाल्लाह पंजाब जिसके ऊपर इतना जुल्म हुआ है उनका डर खत्म हो गया है, वो आपके साथ निकलेंगे। आप तैयारी करें। आपने इसका तरीका कार ये है, आप अपने अहदेदारों के पास जाएं, कहें हम आपके साथ खड़े हैं, तंजीम साजी मजबूत करें। आप अपने MNA और MPAs को सपोर्ट करें कि हम आपके साथ खड़े हैं। आप कदम बढ़ाएं, हम आपके साथ चलेंगे। आप अपने MNA और MPAs और CM को कहें, आपने इनको कहने के चलें, फिर ये जरूर चलेंगे क्योंकि इनको हौसला आएगा कि आप इनके साथ खड़े हैं। ठीक है, और आपकी बहुत मेहरबानी, हमें बड़ा हौसला आएगा। تاسو درخواست دی چې ښه په منظم طریقه باندې په کم ځای باندې چې ولاړ یې په خپل ځای باندې ولاړ اوسئ. د خوځېدو د ځای د بدلولو کوشش مه کوئ. انشاءالله تعالی تاسو سره ملاقات کیږي، تاسو ته به خطاب کوي، ټول به انشاءالله اینئ. گاڑی مکه پرې آئی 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 عمران خان، عمران خان، خان تیرے جان نثار، خان اشارہ کوا، خان اشارہ کوا. آئی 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 چائے چائے آئی آئی خان اشارہ کوا، خان اشارہ کوا. عمران خان، عمران خان، عمران خان. اتنے کمینے لوگ ہیں، دشمن ہو، عمران خان کہتے تھے کمینہ نہ ہو، یہ دشمن ہے، کمینہ ہے. آپ اور ہمیں مل کے سب کچھ پہلے علیحدہ کریں، اس کو سائڈ پہ کریں. سب سے پہلے اور سب سے ضروری ہماری خاندان کے لیے ان کا آنکھ کا علاج ہے. اور یہ اتنے کمینے لوگ ہیں، دشمن ہو، عمران خان کہتے تھے کمینہ نہ ہو، یہ دشمن ہے، کمینہ ہے، خوفزدہ دشمن ہے. یہ اتنے خوفزدہ ہیں، انہوں نے 8 مہینے سے عمران خان کو مکمل طور پہ قید تنہائی میں کیا ہوا ہے. جب میری بہن ڈاکٹر عظمیٰ دسمبر میں ان کے ساتھ ملاقات کی تھی تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ جو میری پارٹی کے بھی لوگ ہیں، جب ان کو میری بہن نے کہا یہ NTU میں گئے تھے یا وہ فوجیوں کے کسی وہ فنکشن پہ گئے تھے، انہوں نے کہا تھا ان لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ میں کتنی تکلیف میں اس قید تنہائی جو دوسرا ظلم ہوتا ہے اس سے بدتر ظلم ہے کہ آپ کو بالکل قید تنہائی میں ڈال دیں. اور انہوں نے کہا تھا ان کے نام لے کر بتاؤ باہر جا کر. میری بہن نے کہا تھا میں نہیں لوں گی. پھر انہوں نے کہا، وہ بھی میری بہن نے کہا میں نے نہیں عوام کو بتانا. انہوں نے کہا یہ عاصم منیر مجھے مار دے گا جیل کے اندر. انہوں نے کہا تھا یہ عاصم منیر مجھے جیل میں مار دے گا. اور آج ہم عاصم منیر جو ایک سرکاری ہمارے ساتھ
यहाँ पे जमा है, हमने इमरान खान के लिए, मैं आपसे अपील नहीं करती, लेकिन आपको ये बताना चाहती हूँ कि अब वक्त आ गया है कि इमरान खान को जो 8 महीने से कहते तन्हाई में रखा हुआ है, उसकी आंख इमरान खान की खराब हो गई। ये डॉक्टर नहीं दे उसको दिखाने दे रहे कि हम उसको डॉक्टर को दिखा सकें। इनका क्या इरादा है कि इमरान खान को जेल में क्या चाहते हैं कि खत्म कर दें? नहीं कर सकते। आप हम ये इजाजत दे सकते हैं? हम अकेले तो नहीं है इस चीज में। आपने हमारा साथ देना है, हमने आप हमारा साथ देंगे, आप अपनी बहनों के साथ खड़े होंगे। देखिए अब वो वक्त आ गया कि अभी हमने सोचे लिए इमरान खान की जरूरत है, हमने इमरान खान को बाहर निकालने ताकि हमारे साथ हमारे मुल्क को वो बचाएं, आके मुल्क को जोड़ें और बचाएं। इस वक्त कश्मीर में देखे कैसे लोग बैठ गए हैं, कश्मीर में देखे कि कैसे लोगों ने सलाम है इनको जो अपने हक के लिए खड़े हो गए। इंशाल्लाह केपी इमरान खान का है और इमरान खान को आपको पता है कि कितनी मोहब्बत है आप सबसे। आपने पहल करनी है, आपने लीड करना है। इंशाल्लाह पंजाब जिसके ऊपर इतना जुल्म हुआ है उनका डर खत्म हो गया है, वो आपके साथ निकलेंगे। अब तैयारी करें, आपने इसका तरीका कार ये है, आप अपने अहदेदारों के पास जाएं, कहें हम आपके साथ खड़े हैं, तंजीम साजी मजबूत करें। आप अपने MNA और MPAs को सपोर्ट करें कि हम आपके साथ खड़े हैं। आप कदम बढ़ाएं, हम आपके साथ चलेंगे। आप अपने MNA और MPAs और CM को कहें, आपने इनको कहने के चलें, फिर ये जरूर चलेंगे क्योंकि इनको हौसला आएगा कि आप इनके साथ खड़े हैं। ठीक है, और आपकी बहुत मेहरबानी, हमें बड़ा हौसला आएगा। تاسو درخواست دی چې ښه په منظم طریقه باندې په کم ځای باندې چې ولاړ یې په خپل ځای باندې ولاړ اوسئ. د خوځېدو د ځای د بدلولو کوشش مه کوئ. انشاءالله تعالی تاسو سره ملاقات کیږي، تاسو ته به خطاب کوي، ټول به انشاءالله اینئ. گاڑی مکھی پڑے آئی عمران خان، عمران خان خان تیرے جان نثار خان اشارہ کوا، خان اشارہ کوا. آئی چائے چائے آئی خان اشارہ کوا، خان اشارہ کوا. عمران خان، عمران خان، عمران خان. Welcome, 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 welcome. خان اشارہ کوا، خان اشارہ کوا. عمران خان، عمران خان. رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو. عمران خان، عمران خان. حلیمہ بی بی، حلیمہ بی بی. رہا کرو، رہا کرو، عمران کو رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو، عمران کو رہا کرو، رہا کرو، رہا کرو. السلام علیکم. آپ کو دیکھ کے میں یہ صرف کہہ سکتی ہوں کہ مجھے بڑا ہمیں حوصلہ ہے، ہمیں بڑی امید ہے. آپ کو دیکھ کے ہماری امید بڑھ جاتی ہے کہ انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ مل کے پہلے عمران خان کے حقوق بحال کرائیں گے
اور پھر انشاءاللہ ہم مل کے عمران خان کو رہا کروائیں گے. دیکھیں انہوں نے عمران خان کو 8-9